نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي انما الهكم اله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه احدا صدق اللہ العظیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی شرک فی العبادت اور توحید فی العبادت کے ضمن میں پانچ عنوانات ہم معین کر چکے ہیں کہ عبادت کا جو جسد ہے جو جسم ہے جو نظر آتا ہے وہ ہے اطاعت اطاعت کے ضمن میں یوں سمجھیے جیسے الجبرا کے فارمولے ہوتے ہیں ان فارمولوں کے طریقے سے ایک بات نوٹ کر لیجئے حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق مخلوق میں سے کسی کی اطاعت نہیں کی جائے گی جس سے خالق کی معصیت لازم آتی ہے آپ کے والدین وہ بھی مخلوق ہیں وہ اللہ کے حکم کے خلاف حکم دے نہیں مانیں گے آپ حالانکہ ہے والدین کے ساتھ نیک سلوک کرو فرما برداری اچھی بات ہے ان کی خدمت کرو لیکن نہیں اللہ کے حکم کے خلاف کوئی حکم دیں گے تو نہیں مانا جائے گا آپ کے اساتذہ ہوں آپ کے بزرگ ہوں آپ کے حاکم ہوں کسے باشد لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق اطاعت مطلق صرف اللہ کے لیے باقی سب کی اطاعت اللہ کی اطاعت کے تابع ہوگی اللہ کی اطاعت کے دائرے کے اندر اندر ہوگی جس سے اللہ کا کوئی حکم نہ ٹوٹتا ہو اللہ کی شریعت کا کوئی حکم جو ہے پامال نہ ہوتا ہو تب تو اطاعت کی جائے گی ورنہ اگر کسی کے بھی کسی حکم سے وہ حاکم ہو وہ آپ کے استاد ہوں وہ آپ کے والدین ہوں بڑے ہوں بزرگ ہوں خاندان کے لوگ ہوں کوئی ہو اگر آپ نے ان کی بات مان لی ایسی بات کہ جس سے اللہ تعالیٰ کے کسی حکم کی نفی ہو گئی اللہ تعالیٰ کے کسی حکم کی جو ہے اس کے اندر نفی ہو گئی تو پھر یہ شرک ہو جائے گا شرک فی الاطاعت ہاں اللہ تعالیٰ کی اطاعت کے دائرے کے اندر اندر اطاعت کر دو گے کوئی حرج نہیں اس فارمولے کو اب اپلائی کیجئے میں اب یہاں آج جو گفتگو کر رہا ہوں بڑے سائنٹیفک اور یوں سمجھیے کہ میتھمیٹیکل انداز میں ایک انفرادی سطح پر اپلائی کروں گا اور ایک پھر یہ اجتماعی سطح پر اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ کس کس شکل کے اندر یہ شرک جو ہے ظاہر ہوتا ہے دیکھیے آپ کا نفس آپ کو ایک حکم دیتا ہے اس کے اندر سے ایک طلب ابھرتی ہے ایک خواہش ابھرتی ہے آپ کو معلوم ہے کہ یہ خواہش حرام ہے اب آپ نے اللہ کے حکم کو پس پشت ڈالا اور اپنے نفس کی خواہش پوری کی یہ مخلوق کی اطاعت ہو گئی اللہ کی معصیت میں یہ شرک ہے غور کر لیجئے ایک حکم آپ کے نفس کا ہے بہت خوبصورت انداز میں کہا ہے مولانا روم نے نفس ما ہم کم ترس فرعون نیست لیکن اراعون ایراعون نیست میرا نفس جو ہے وہ فرعون سے کم نہیں ہے جیسے فرعون نے کہا تھا یہ ملک مصر جو ہے میرا حکم چلے گا میں نہیں جانتا کون اللہ واللہ کون ہے کون موسیٰ کا رب ہے میں نہیں جانتا میں ہوں یہاں کا حاکم الیس لی ملک و مصر وہذہ الانہار و تجری من تحتی کیا مصر کی بادشاہت میرے ہاتھ میں نہیں ہے اور کیا یہاں کا سارا اریگیشن کا نظام میرے کنٹرول میں نہیں ہے اسی طرح مولانا روم فرماتے ہیں کہ میرا نفس بھی فرعون سے کم نہیں ہے وہ کہتا ہے یہ وجود میرا ہے اس پر میری مرضی چلے گی میں نہیں جانتا کیا حلال اور کیا حرام اور کیا جائز اور کیا ناجائز اور کیا صحیح اور کیا غلط میری خواہش پوری کرنی ہوگی درمیان قار دریا تختہ بندم کر دئی باز می گوئی کے دامن ترمکن ہوشیار باش اللہ تعالیٰ نے انسان کو بہت بڑے امتحان میں ڈالا ہے بہت بڑے امتحان میں ڈالا ہے وہ امتحان ہے جس کے بارے میں سورہ احزاب کے آخر میں کہا گیا کہ ان عرضنا الامانۃ علی السماوات والارض والجبال فابین منها واشفقن منها وحملہ الانسان انسان نے یہ مقام جو ہے خلافت کا اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ادا کردہ جو یہ اختیار دیا گیا اللہ کی طرف سے ودیعت شدہ یہ سارا انسان نے سنبھالا ہے اس لہذا اس کی اب آزمائش بڑی کڑی ہے
نفس کے حکم کی پیروی جس سے کہ اللہ کے حکم کی مخالفت ہو جائے یہ شرک ہے۔ اب دیکھیے میں قرآن سے آپ کو اس کے لیے ثبوت دیتا ہوں۔ اہم مضامین قرآن میں دو جگہ ضرور آتے ہیں۔ سورہ فرقان میں فرمایا آیت نمبر 43، ارأیت من اتخذ الہہ ہواہ افأنت تکون علیہ وکیلا، اے نبی کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا معبود بنا لیا ہے، الہ بنا لیا، لا الہ الا اللہ، وہ لفظ جو کلمہ طیبہ میں آیا ہے لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں، وہی اس آیت میں آیا، افرأیت من اتخذ الہہ ہواہ، جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا معبود بنا لیا ہے، افأنت تکون علیہ وکیلا، اے نبی کیا آپ ایسے شخص کی ذمہ داری لے سکیں گے؟ پھر سورہ جاسیہ میں فرمایا آیت نمبر 23، افرأیت من اتخذ الہہ ہواہ وأضلہ اللہ علی علم، کیا تم نے غور کیا ہے نبی اس شخص کے حال پر جس نے اپنے خواہش نفس کو اپنا معبود بنا لیا ہے؟ اب دیکھیے کوئی دنڈوت نہیں کرتا، نفس کے آگے کیسے کریں گے، نفس کو سجدہ کیسے کریں گے، مراسم عبودیت تو کوئی نہیں ہو سکتے نا، یہ تو اطاعت ہے، نفس کی جو خواہش ہے بغیر یہ دیکھے ہوئے کہ حلال ہے یا حرام ہے، جائز ہے یا ناجائز ہے، صحیح ہے یا غلط ہے، اس کو پورا کر دینا، اس کا مطلب ہے آپ کا معبود آپ کا نفس ہے۔ اور یہ قرآن مجید کی دو آیات سے میں نے ثابت کر دیا کہ یہ نفس الہ بن جاتا ہے، دعویٰ ہمارا ہے لا الہ الا اللہ، لیکن ارأیت من اتخذ الہہ ہواہ، افرأیت من اتخذ الہہ ہواہ، بعین ہی انہی الفاظ میں دو مرتبہ یہ مضمون آیا، یہ ہے در حقیقت نفس کو اپنا معبود بنا لینا۔ اب آئیے اوپر، انسان کی اجتماعی زندگی کا ہائیسٹ لیول جو ہے وہ سٹیٹ ہڈ، ریاست، اور ریاست کا اہم ترین مسئلہ حاکمیت۔ توحید فی العبادت کا تقاضا یہ ہے کہ یہاں اللہ کے حکم کے سوا کوئی حکم کسی کا نہ چلے، اگر اللہ کے حکم کے ساتھ کوئی اور حکم بھی شامل ہو گیا یہ شرک فی الاطاعت ہو جائے گا۔ ان الحکم الا للہ، اللہ کے سوا کسی اور کو حکومت کا اور حاکمیت کا حق حاصل نہیں ہے۔ ولم یکن لہ شریک فی الملک، بادشاہت میں اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے، یہ سورہ بنی اسرائیل کی آخری آیت۔ ولا یشرک فی حکمہ احدا، وہ اپنے حکم اور حاکمیت کے اختیار میں کسی کو شریک کرنے کو تیار نہیں ہے۔ لہ ملک السماوات والارض، دو مرتبہ سورہ حدید کے اندر آیا ہے۔ الملک القدوس، وہ بادشاہ ہے اور پاک ہے۔ لہ الملک ولہ الحمد، بادشاہی بھی اسی کے لیے ہے، حمد بھی اسی کے لیے ہے۔ یہ ہے اللہ کی شان۔ اب اس کے خلاف کیا ہے شرک؟ کوئی فرعون بیٹھ جائے، الیس لی ملک مصر، میرے ہاتھ میں ہے حکومت، میں حاکم مطلق ہوں، میرا حکم چلے گا، اس نے خدائی کا دعویٰ کر دیا نا۔ اسی لیے قرآن میں آیا، اس نے کہا انا ربکم الاعلی، میں تو تمہارا رب ہوں بڑا، میرا حکم ماننا پڑے گا۔ کوئی نمرود بیٹھ گیا، حضرت ابراہیم سے جس کا بھی آپ کو معلوم ہے قرآن مجید میں سورہ بقرہ میں مناظرہ بھی ہوا، نمرود نے بھی خدائی کا دعویٰ کیا، وہ خدائی کیا ہے؟ یہی کہ ہمارا اختیار مطلق ہے، ہم جو چاہیں کریں۔ چنانچہ آپ نے سنا ہوگا یورپ کی ہسٹری میں دی ڈیوائن رائٹس آف کنگز، بادشاہوں کے جو حقوق اور اختیارات ہیں وہ خدائی اختیارات ہوتے ہیں، ڈیوائن رائٹس آف کنگز، کنگز کے اختیارات کو جو ہے بادشاہوں کے اختیارات کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا، وہ تو اس سے ماورا ہیں، بلند ہیں کہ ان کے اختیارات کو چیلنج کیا جا سکے، ڈیوائن رائٹس، یہ ڈیوائن رائٹس آف کنگز۔ اب آج اس شرک نے کیا شکل بدلی ہے؟ آج کوئی فرعون نہیں ہے، آج کوئی نمرود نہیں ہے، لیکن جمہوریت جو اس دور کی نیلم پری ہے، پوری دنیا کی محبوبہ، معلوم ہوتا ہے کہ اس سے زیادہ بہتر تو کوئی نظام ہے ہی نہیں۔ اس کا اصل اصول کیا ہے؟ سوورنٹی آف دی پیپل، حاکمیت انسانوں کے ہاتھ میں، یہ اس دور کا سب سے بڑا شرک۔ ان الحکم الا للہ، یہ توحید، اور ہم حاکم خود ہیں، بدترین شرک۔ آج کتنے موحدین ہیں کہ جو اس شرک کو جانتے ہو،
خدا کے سوا کسی اور کی حاکمیت ماننا، ان الحکم الا للہ کی نفی. یہی وجہ ہے ان کا قول کیا ہے، ہماری پارلیمنٹ ہے وہ فیصلہ کر سکتی ہے ہومو سیکشوئل میرجز ہم لائسنس کر دیں گے، ہم اجازت دے دیں گے، ہمارا اختیار ہے، ہمیں یہ نہیں پوچھنا کہ خدا کیا کہتا ہے، نہ عیسائیت سے پوچھنا، نہ یہودیت سے، نہ اسلام سے، کسی سے نہیں، ہم بیٹھے ہیں نا سوورن، وی آر سوورن، ہمارے پاس اختیار ہے، ہمیں منتخب کر لیا ہے تمام عوام نے، عوام کی حاکمیت اب ہماری حاکمیت کی شکل میں آ گئی ہے، عوام نے اپنی حاکمیت ہمیں ڈیلیگیٹ کر دی ہے، ہمیں منتخب کر کے وہ ڈیلیگیٹ ہمیں کر دی ہے، ہم حاکم ہیں جو چاہے فیصلہ کریں. چنانچہ آج آپ کو معلوم ہے جدید ترین ممالک کے اندر گے میرجز، ہومو سیکشل میرجز، دو عورتوں کے درمیان شادی، دو مردوں کے درمیان شادی ہو رہی، جو چاہے کریں، شراب کو چاہیں تو حرام کر دیں، شراب کو چاہیں تو حلال کر دیں. امریکہ میں پروہیبیشن ایکٹ جو ہے 1930s کے اندر نافذ کیا گیا، بہت سے جو ہے فیکٹس اینڈ فگرز آ گئے، اتنے جو ہے حادثے ہو جاتے ہیں شراب کے نشے کی وجہ سے، اور راز جو ہیں بڑی بڑی پارٹیاں ہو رہی ہیں شراب کے نشے میں دھت ہو کر، کسی سفیر نے کوئی بات اگل دی، کسی وزیر نے کوئی راز جو ہے وہ فاش کر دیا، تو یہ تو بڑے بڑے غلط کام ہو جاتے ہیں شراب سے، شراب کو بند کرو. وہ شراب کا پروہیبیشن ایکٹ پاس ہو گیا، لیکن اس کے بعد وہ چھٹتی نہیں ہے، منہ سے یہ ظالم لگی ہوئی عادت پکی تھی، انہی لوگوں نے دوبارہ کہہ دیا نہیں جائز ہے جی، کھولو اس کو، اس کو حرام نہیں ہم کر سکتے. اختیار بند کرنے کا بھی ہمارا ہے، کھولنے کا بھی ہمارا ہے. وی ڈونٹ نو اینی گاڈ کہ اس کے فیصلے سے ہوگا کہ اس نے کسی شے کو حلال کیا یا حرام کیا ہے، اس سے ہمارے بحث ہی نہیں ہے. احل اللہ البیع وحرم الربا، کہا ہوگا اللہ نے بیع کو حلال کیا اللہ نے اور ربا کو حرام کیا ہے، وہ ٹھیک ہے، وہ قرآن مجید میں آیت پڑھو اور تلاوت کر کے اس کا ثواب لے لو. باقی یہ کہ ہمارا تو آپ نے ابھی سنا پاکستان کی سب سے اونچی عدالت کے اندر جو باتیں کہی گئی ہیں، کچھ ہے حرام بھی ہو تو اگر وہ لوگوں کے لیے ضروری ہو تو ہمیں کرنی پڑے گی، وہ تو اس لیے ہمیں سب کوئی غرض ہی نہیں ہے حلال اور حرام سے، ہمیں تو اپنا نظام جو بھی دنیا کے مرورہ اصول ہیں، جو بھی دنیا میں پورا نظام چل رہا ہے اس کے ساتھ ہم آہنگ ہو کر اپنے نظام کو چلانا ہے. لہذا ہمارے لیے یہ شراب کی ہے جو جوئے کی جو اس کی سود کی بندش، اس کی کوئی معنی نہیں. تو اس کو اب آپ سمجھ لیجئے، اسی طریقے سے قرآن مجید میں کہا گیا ہے اتخذوا احبارہم ورہبانہم اربابا من دون اللہ، ان اہل کتاب نے اپنے احبار اور رہبان کو بھی اللہ کے سوا رب بنا لیا. اس میں بڑا ایک دلچسپ واقعہ ہے کہ حضرت عدی ابن حاتم، حاتم طائی جو بہت مشہور تھے، جن کی سخاوت کے بڑے داستانیں ہیں، وہ عیسائی تھے، عیسائی قبیلے سے تھے، طے کا قبیلہ عیسائی تھا، تو ان کے بیٹے حضرت عدی ایمان لے آئے. انہوں نے حضور سے ڈرتے ڈرتے کہا، حضور یہ قرآن کی یہ آیت سمجھ میں نہیں آئی میرے، اتخذوا احبارہم ورہبانہم اربابا من دون اللہ، ہم نے تو انہیں کبھی رب قرار نہیں دیا. حضور نے فرمایا کہ ایسا نہیں ہے، جسے وہ کہہ دیں کہ حلال ہے تم حلال سمجھ لیتے ہو، جسے وہ کہہ دیں حرام ہے حرام سمجھ لیتے ہو، کہ جی ہاں ایسا تو ہے، یہ تو تم در حقیقت یہ رب تو بنا لیا تم نے انہیں. حلال اور حرام کا فیصلہ اللہ کرے گا، کسی اور کو فیصلہ کرنے کا اختیار حاصل نہیں، یہ فیصلہ اللہ کرتا ہے. اب آپ کو معلوم ہے پوپ کے پاس دنیا میں عیسائی جو ہے سب سے زیادہ بڑی تعداد جو ہے عیسائیوں کی ہے، اور عیسائیوں میں میکسیمم نمبر جو ہے کیتھولکس کا ہے، اور کیتھولک عیسائیوں کے نزدیک پوپ جو ہے معصوم ہوتا ہے، انوسینٹ، پوپ سے خطا نہیں ہو سکتی. جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ اسماعیلیوں کا امام جو ہوتا ہے، اب اس وقت جو کریم ہے، کریم آغا خان، وہ امام ہے ان کا، وہ معصوم ہوتا ہے، اس سے خطا ہو ہی نہیں سکتی. جیسے نبی معصوم ہوتے تھے، ایسے پوپ بھی معصوم ہے، اور جو ان کا امام ہے جو اسماعیلیوں کا، وہ بھی معصوم ہے. لہذا پوپ جو حکم دے گا بس وہی شریعت کا حکم ہے. یہاں گویا کہ پوپ کو خدا بنا لیا گیا. جہاں اصول ہے، جیسا کہ میں نے کہا کہ آپ الجبرے کا فارمولہ، لا طاعت علی مخلوق فی معصیت الخالق، مخلوق میں سے کسی کی اطاعت نہیں کی جائے گی جس میں کہ خالق کی معصیت لازم آ رہی ہے. جہاں خالق کی معصیت لازم نہیں آ رہی، مانو، والدین کا کہنا مانو، اساتذہ کا مانو، بڑوں کا مانو، حاکموں کا مانو، سب کا مانو، آپ کا کوئی شیخ قبیلہ ہے اس کا کہنا مانو، بڑے بھائی کا مانو، مانو، لیکن اللہ کے حکم کے دائرے کے اندر اندر.
کہیں بھی اگر اس سے سر منہ جو ہے تجاوز ہو گیا تو پھر آپ کے دو معبود ہو گئے، کہ کچھ چیزوں میں آپ نے اللہ کو مطاع مطلق مانا ہے اور کسی معاملے میں آپ نے کسی اور کو مطاع مطلق مان لیا ہے. یہ شرک فی الاطاعت ہے جو گویا کہ شرک فی العبادت کا جز ہے. اب آئیے دوسری چیز، عبادت کا جوہر، عبادت کی جان، عبادت کی روح، محبت. توحید فی المحبت کیا ہے؟ اللہ سے محبت تمام محبتوں سے بالاتر ہو جائے. کوئی محبت اللہ کی محبت سے اوپر تو نہیں، برابر بھی نہ ہو. برابر ہونا شرک ہے، اوپر ہونا تو سمجھیے کہ اور پتہ نہیں شرک کے علاوہ بھی کوئی اصطلاح ہمیں ایجاد کرنی پڑ جائے گی. سورہ بقرہ میں فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ. لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو اللہ کے سوا کچھ ہستیوں کو محبوب بنا لیتے ہیں، اللہ کا مد مقابل بنا کر ان سے وہ محبت کرنے لگتے ہیں جو اللہ سے کرنی چاہیے تھی. وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ، اور جو واقعتاً اہل ایمان ہیں وہ شدید ترین محبت کرتے ہیں اللہ کے ساتھ. تو قرآن یہ نہیں کہتا کہ آپ والدین سے محبت نہ کریں، کرو، لیکن والدین کی محبت اللہ کی محبت کے برابر نہ ہو جائے، اس سے بڑھ نہ جائے. اولاد سے محبت کرو، اولاد کی محبت اللہ کی محبت سے بڑھ نہ جائے. دیکھیے یہ محبتوں کا امتحان ابراہیم سے اللہ نے کیسے کیسے لیا تھا. وَإِذْ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبَّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا. کیسے کیسے امتحانوں میں سے پاس ہونے کے بعد پھر وہ مرحلہ آیا کہ اللہ نے فرمایا ابراہیم میں تمہیں تمام نوع انسانی کا امام بناتا ہوں. والدین کو چھوڑا اللہ کے لیے، دربار چھوڑا اللہ کے لیے، بادشاہ کے دربار میں آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر مناظرہ کیا کہ نہیں کیا؟ بادشاہ جو ہے وہ مرعوب نہیں کر سکا. فبوہت الذی کفر، بلکہ جو مناظرہ ہوا ہے تو بادشاہ جو تھا نمرود وہ مبہوت ہو کر رہ گیا. اپنی جان کو اللہ سے، اللہ کی محبت سے زیادہ نہیں سمجھا، آگ میں کود گئے کہ نہیں؟ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق. عقل ہے محو تماشا لب بام ابھی. پھر اپنے ملک کی محبت پر اللہ کی محبت کو ترجیح دی، ملک چھوڑ دیا، ہجرت کی. آخری امتحان جو لیا ہے، آخری امتحان جس سے کڑا امتحان ہو نہیں سکتا، 100 برس کی عمر میں وہ 13 برس کا بیٹا جو دعائیں مانگ مانگ کر اللہ سے لیا تھا، اکلوتا بیٹا، حکم آیا ذبح کر دو اسے. یہ ہے سب سے بڑا امتحان. 100 برس کا بوڑھا انسان اور بڑی دعائیں مانگ مانگ کر بیٹا لیا. 87 برس کی عمر میں حضرت اسماعیل کی ولادت ہوئی ہے، اب 13 برس کے ہو گئے ہیں. فلما بلغ معه السعی، جب بھاگ دوڑ کے قابل ہو گئے. 13 برس کا جوان بچہ جو ہے باپ کا دست و بازو بن جاتا ہے، بھاگ دوڑ. اس لیے آتا ہے نا کہ ابراہیم اور اسماعیل دونوں تھے جو بیت اللہ کی تعمیر کر رہے تھے. وَإِذْ يَرْفَعُ ابراہیم القواعد من البيت واسماعیل، اس اسماعیل کے بارے میں انی ارا فی المنام انی اصبحک فانظر ماذا ترى، اے میرے بچے میں دیکھ رہا ہوں خواب میں، بار بار یہ خواب آ رہا ہے کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں. اور اس کے لیے چھری پھیر دی. یہ تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے قد صدقت الرؤیا انا کذلک نجزی المحسنین، اللہ تعالیٰ نے کہا بس بس، امتحان ہمیں لینا تھا وہ امتحان پورا ہو گیا. یہ ہے محبت، توحید فی المحبت، اللہ کی محبت تمام محبتوں سے غالب. اور اگر کوئی ایک محبت بھی آ کر آپ کے دل کے سنگھاسن پر اللہ کی محبت کے ساتھ براجمان ہو گئی، بات ساتھ کہہ رہا ہوں، اوپر نہیں، ساتھ بیٹھ گئی آپ کے دل کے تخت پر، تو یہی شرک فی المحبت ہے. اب دیکھیے یہ تو میں نے انڈیویجول لیول پر آپ سے بات کی، اب آئیے اجتماعی سطح پر. بلکہ اسی زمن میں ایک آیت اور سن لیجئے، اللہ کی محبت کے ساتھ جڑی ہوئی محبت ہے اللہ کے رسول کی محبت، اور پھر تیسری محبت ہے اللہ کی راہ میں جہاد کی محبت. اب توحید فی المحبت کے لیے
سورہ توبہ کی آیت نمبر 24 جو ہے وہ لرزا دینے والی بھی ہے اور بہت جامع بھی ہے. قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ فتربصوا حتى یاتی اللہ بامری واللہ لا یهدی القوم الفاسقین. اے نبی سے کہہ دیجئے لوگوں دیکھو اگر تمہیں اپنے باپ اپنے بیٹے اپنے بھائی اپنی زوج مرد کے لیے بیوی بیوی کے لیے شوہر زوج ہے اور اپنے رشتہ دار اور وہ مال جو تم نے بڑی محنت سے کما کر جمع کیے ہیں اور وہ کاروبار جن کی کساد بازاری کا تمہیں ڈر رہتا ہے اور وہ محل وہ حویلیاں وہ مکانات جو تم نے بنائے ہیں تمہیں بہت محبوب ہیں, اگر ان 8 چیزوں کی محبت زیادہ ہو گئی تمہارے دل میں اللہ کی محبت سے اس کے رسول کی محبت سے اور اس کی راہ میں جہاد کی محبت سے تو جاؤ دفع ہو جاؤ, انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ سنا دے, اور اللہ ایسے ناہنجاروں کو ہدایت نہیں دیتا. 8 محبتیں ایک پرڑے میں ڈال لیجئے, باپ کی محبت بیٹے کی محبت بھائی کی محبت بیوی کی محبت رشتہ داروں کی محبت 5, مال کی 3 شکلیں جائیداد کاروبار اور کوئی نقد 3 یہ شکلیں 3 جمع 5 8, اور 3 محبتیں دوسرے پرڑے میں ڈالی, اللہ کی محبت رسول کی محبت اور جہاد کی محبت. اب اگر یہ پلڑا بھاری ہے 8 والا تو جاؤ دفع ہو جاؤ, تمہارا اللہ سے کیا سروکار, اللہ ایسے ناہنجاروں کو ہدایت نہیں دیتا. سب سے پہلے یہ طے کر لو کہ ان 3 محبتوں کا پلڑا نیچے ہونا چاہیے بھاری ہونا چاہیے ان 8 کے مقابلے میں. یہ ہے توحید فی المحبت اور یہ ہے شرک فی المحبت. لیکن اب اس کو لائیے ذرا اونچے سطح پر, وہ جو میں نے کہا انسانی معاشرہ ریاست, اس ریاست کے لیے معاشرے کے لیے بھی کوئی ایسی شے موجود ہونی چاہیے کہ جو اس میں رہنے والے یا اس میں شامل سب لوگوں کی محبوب شے بن جائے, یہ کامن محبت انہیں جوڑے گی, ان کے اندر اتحاد پیدا کرے گی. مثلا وطن کی محبت, وطن کی جے جے ہند, وطن کی عظمت کے گنگاؤ, قوم کی محبت, وطن پرستی قوم پرستی کوئی نظریہ پرستی, یہ بہت سی پرستشیں ہیں جن سے کہ لوگ پھر جڑے رہتے ہیں, نسل پرستی لسان پرستی زبان پرستی. یہ آج کل جو آپ کو کہتے ہیں کہ یہ لسانی عصبیتیں اور یہ نسلی عصبیتیں, یہ بلوچ نیشنلزم, یہ پختون نیشنلزم, یہ سرائے کی نیشنلزم, یہ ایک اردو والا نیشنلزم, 5ویں قومیت نکلی تھی ہمارے ہاں, یہ سب کچھ کیا ہے؟ یہ جمعیت کے لیے, لوگوں کو جوڑنے کے لیے, شیرازہ بندی کے لیے, انہیں متحد رکھنے کے لیے کوئی نہ کوئی شے محبوب ہو جانی چاہیے. اس اعتبار سے اس دور کا سب سے بڑا شرک وطن پرستی ہے. لیکن پھر دیکھیے میں بات آپ سے عرض کر رہا ہوں, علماء کرام اس کو نہیں پہچان پائے, اس کو پہچانا ہے تو علامہ اقبال نے پہچانا ہے. اس دور میں اور ہے جام اور ہے جم اور, ساقی نے بنا کی روش لطف و ستم اور, تہذیب کے آزر نے ترشوائے سنم اور, مسلم نے بھی تعمیر کیا اپنا حرم اور, ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے, جو پیرہن اس کا ہے وہ مذہب کا کفن ہے. نظارہ دیری نہ زمانے کو دکھا دے, اے مصطفی خاک میں اس بت کو ملا دے. یہ وطن پرستی شرک, اس دور کا سب سے بڑا شرک نیشنلزم. نیشنلزم جو ہے وہ لوگوں کو جمع کرنے والی شے ہے, ہماری قوم, ریشیل نیشنلزم بھی ہوتا ہے نسلی قومیت, اور آج کل نیشنلزم جو ہے وہ علاقائی ہوتا ہے ٹیریٹوریل نیشنلزم, ایک ملک میں رہنے والے جو ہے اس وہ سب ایک قوم ہے اور اپنے ملک سے محبت سب سے اوپر کر دیں. یہ ہے در حقیقت علامہ اقبال نے جس کو کہا کہ وطن, ایک تو ہے وطن سے محبت ہونا وہ ٹھیک ہے, حب الوطن من الایمان حدیث ہے,
گفتار نبوت میں وطن اور ہی کچھ ہے اور گفتار سیاست میں وطن اور ہی کچھ ہے. وطن جب آتا ہے پولیٹیکل کانسیپٹ کی حیثیت سے وہ معبود بنتا ہے. اس معبود کی ایک نماز ہے. آپ کھڑے ہو جاتے ہیں, ترانہ پڑھا جا رہا ہے اور آپ کھڑے ہیں, جھکے ہوئے, سر جھکا کر کھڑے. یہ قنوت جو ہے یہ کس کے لیے ہو رہا ہے؟ وطن کے دیوتا کے لیے ہو رہا ہے. وطن کے دیوتا کا ایک اور ہے سلامی, جھنڈے کو سلامی دی جا رہی ہے. جھنڈا وہ علامت ہے آپ کے وطن کی. آپ کے علم میں ہوگا میں اس ترانے کے پڑھے جانے کے وقت کھڑا نہیں ہوتا, اور اس سے بڑی کنٹروورسیز بھی ہوئی ہیں, مجھے بڑی تلخ باتیں بھی سننی پڑی ہیں, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ در حقیقت یہ وطن کی نماز ہے, وطن کی حمد ہو رہی ہے, وطن کے اور ترانے گائے جا رہے ہیں. در حقیقت یہ اجتماعی سطح پر پولیٹیکل سائنس کے اعتبار سے آج وطن جو ہے وہ جو ہے ایک معبود کی شکل اختیار کر گیا ہے. اب آئیے مراسم عبادت. یہ قنوت بھی اللہ کے لیے ہے, جھک کر کھڑے ہونا, اسے قنوت کہتے ہیں. قانتین, قانتون, پھر رکوع اللہ کے لیے, سجدہ انتہا ہے, اس لیے کہ اس میں تو انسان جو ہے اپنے جسم میں جو اعلیٰ ترین حصہ ہے یہ پیشانی, یہ جب زمین پر ٹیک دیتا ہے اپنے پروردگار کے حضور میں تو گویا کہ اپنی انانیت کی نفی مطلق ہو گئی. ہمارے اور رب کے درمیان حائل جو ہے ہماری انا, انا میں, میری مرضی, میری پسند, میری خواہش, میرا فکر, میرا خیال, میری رائے, یہ میں ہے سب سے بڑی وجہ کہ جو پیدا کرتی ہے رکاوٹ. اس میں کو آپ جو ہے اللہ کے حضور میں, حدیث میں آتا ہے جب سجدہ کرو تو یوں محسوس کرو جیسے کہ تم نے اپنی پیشانی اپنے رب کے قدموں میں رکھ دی ہے. یہ کیفیت سجدہ جو ہے یہ اس کا عروج ہے. اس لیے حضور نے فرمایا اقرب ما یکون العبد الی اللہ فی السجود, بندہ قریب ترین جو ہوتا ہے اپنے رب سے وہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے. اس کی نفسانیت اور اس کی انانیت کی نفی مطلق ہو گئی, اب درمیان میں کوئی شے حائل نہیں ہے, تو قریب ترین ہو گیا. یہ سجدہ جو ہے یہ سابقہ شریعتوں میں سجدہ تعظیمی کی حیثیت سے جائز تھا. حضرت یوسف علیہ السلام کو ان کے والدین نے اور 11 بھائیوں نے سجدہ کیا, قرآن مجید سے ثابت ہے, اور سجدہ تعظیمی کہلاتا تھا یہ. لیکن شریعت محمدی میں آ کر توحید کی جو تکمیل ہوئی ہے اس کا ایک مظہر یہ ہے کہ سجدہ کسی کے لیے نہیں ہے سوائے اللہ کے. مغل دربار میں سجدہ تعظیمی رائج تھا, بادشاہ, بادشاہوں کی شان, وہ تو بادشاہت میں جو کچھ ہوتا ہے سب مغلوں کے ہاں تھا, سجدہ تعظیمی, اور فتوے دے رکھے تھے علماء نے کہ جائز ہے. شیخ احمد سرہندی کھڑے ہو گئے کہ نہیں حرام ہے, ان کی پیشی ہو گئی عدالت, بادشاہ کے دربار میں حاضری ہو رہی ہے, لوگوں نے کہہ دیا کہ وہ جھکے گا نہیں, لہذا ایسا کرو کہ ایک دیوار سی بناؤ اس میں کھڑکی بناؤ, تو بادشاہ کی طرف جاتے ہوئے اسے اس کھڑکی میں سے گزرنا پڑے گا تو سر جھکا کے گزرے گا. حضرت مجدد الفسانی جب وہاں سے گزرے تو پہلے اپنی ٹانگیں نکالی پھر سر نکالا, گردن نہ جھکی جس کی جہانگیر کے آگے, جس کے نفس گرم سے ہے گرمی احرار. حاضر ہوا میں شیخ مجدد کی لحد پر, وہ خاک کے ہے زیر فلک مطلع انوار, وہ ہند میں سرمایہ ملت کا نگہباں, اللہ نے بر وقت کیا جس کو خبردار. گردن نہ جھکی جس کی جہانگیر کے آگے, جس کے نفس گرم سے ہے گرمی احرار. یہ ایک بہت بڑا مجاہدہ تھا جو حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ نے کیا, اور جہانگیر گویا کہ ایک طرح سے اس کی توہین ہو گئی, پھر جیل میں ڈال دیے گئے, جیل ہی برداشت کی. سجدہ اللہ کے سوا کسی کو نہیں, بلکہ رکوع بھی نہیں ہے, اور اب تو یہ کہ جھکنے سے بھی ہمیں روک دیا گیا ہے. اگرچہ ایک تھوڑا سا تو ہوتا ہے, کوئی آپ کے بزرگ آئے ہیں تو ان سے ملتے ہوئے خود بخود انوالنٹریلی, آپ کا ارادہ نہیں ہوتا تب بھی کوئی تھوڑا سا انسان جھکتا ہے, بس اس کو معاف کیا جا سکتا ہے. باقی یہ کہ انسانوں کے لیے, کسی کے لیے, اب کجا یہ کہ جو قبروں کو سجدے کیے جا رہے ہو تو یہ تو اب کہاں سے کہاں بات پہنچ گئی. میں تو چاہ رہا ہوں کہ پازیٹیولی آپ کو یہ فارمولے جو ہے وہ بتا دوں, اس کے بعد اس کی اپلیکیشن خود کیجئے.
میں کسی خاص مسلک کی بات جو ہے اور ان کی باتوں کو ٹارگٹ بنانا نہیں چاہتا. پازیٹیولی بات سامنے سمجھ میں آ جائے. توحید فی الاطاعت یہ ہے, شرک فی الاطاعت یہ ہے, چاہے وہ نفس پرستی کی اطاعت ہو اور چاہے وہ عوامی حاکمیت کے تصور کی اطاعت ہو, وہ بھی شرک ہے, یہ بھی شرک ہے. توحید فی المحبت یہ ہے اور شرک فی المحبت یہ ہے. محبت کسی کی بھی ہو, اگر وہ اللہ کی محبت کے برابر ہو گئی یا اس سے اوپر ہو گئی, یہ شرک ہو جائے گا. ہاں محبتیں ہوں, تابع ہوں, نیچے رہیں. سجدہ, مراسم عبودیت اللہ کے سوا کسی کے لیے نہیں. اب آئیے دعا. الدعاء مخ العبادہ, الدعاء هو العبادہ. دعا جو ہے وہ عبادت کا جوہر ہے, عبادت کی روح ہے, بلکہ یہ کہ اصل عبادت جو ہے وہ دعا ہی ہے. لہذا توحید سے دعا کیا ہے؟ لا تدعو مع اللہ احدا, اللہ کے ساتھ کسی اور کو مت پکارو. یہ سورہ جن کی آیت ہے. یعنی یہ ہے کہ ایک تو یہ کہ آپ اللہ کو پکار ہی نہیں رہے, پکار ہی رہے اپنے دیویوں کو, دیوتاؤں کو, اپنے لات کو, عزدہ کو, منات کو, حبل کو, وہ تو اور دور کی بات ہو گئی. ایک ہے شرک فی الدعا, اللہ کو بھی پکار رہے اور کسی اور کو بھی پکار رہے. اب وہ کوئی اولیاء اللہ بھی ہو سکتے ہیں, کوئی ملائکہ ہو سکتے ہیں, کوئی انبیاء کی ارواح ہو سکتی ہیں. کسی کو پکارنا, پکارنا کسی کا بھی ہوگا. دعا لا تدعو مع اللہ احدا, اور یہ در حقیقت ہم جب ہر رکعت جو ہے نماز کی, ایاک نعبد و ایاک نستعین, پروردگار ہم صرف تیری ہی بندگی کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے, اور صرف تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں اور مانگتے رہیں گے, یہ ہمارا قول و قرار ہے, یہ ہمارا عہد ہے اللہ کے ساتھ, اس کے خلاف نہ ہو, کسی کو پکارنے کی اجازت نہیں ہے. یہاں ایک باریک نقطہ سمجھ لیجئے. ایک ہے کسی کو پکارنا, کسی سے مدد چاہنا, کسی سے کسی کام کے اندر جو ہے کوئی امداد کی خواہش کرنا, جو کہ ہو دنیاوی جو معمولات ہیں, جو عام ہمارے قواعد ہیں, ظاہری مادی اسباب و وسائل کے درجے میں, وہ شرک نہیں ہے. میں کسی کہتا ہوں مجھے ذرا پانی پلا دو, یہ بھی ایک دعا ہے, استمداد ہے, مدد آپ نے مانگی ہے, اس سے اپنی ایک ضرورت پوری کرنے کے لیے کہا ہے. لیکن کیا ہے یہ کہ گھڑا ہے وہاں رکھا ہوا ہے, وہاں پانی ہے, اس میں سے پانی لائے گا, وہ دے دے گا. جو ظاہری قوانین طبیعہ جو ہیں ان کے دائرے کے اندر اندر کوئی دعا, کوئی استمداد, کوئی استعانت, کوئی استغاثہ, اس میں کوئی حرج نہیں. غیبی اعتبار سے کسی کے ساتھ بھی کوئی دعا کی جائے گی اللہ کے سوا, وہ شرک ہے. وہ استدعا ہو, استغاثہ ہو, استعانت ہو, استمداد ہو, استنصار ہو, کچھ بھی ہو غیبی طور پر. دنیا کے معروف طریقوں میں اور جو ہمارے طبی قوانین ہیں ان کے دائروں کے اندر اندر مدد مانگنا, اس میں قطعاً کوئی شرک نہیں, یہ توحید ہے. البتہ اس میں بھی ایک باریک نقطہ ہے. ایک بزرگ تھے جو فوت ہو گئے, انہوں نے یہ بات مجھے جس طرح سمجھائی تھی وہ آج بھی میں ان کا مشکور ہوں, کہ دنیا میں عام قاعدے قانون کے تحت بھی کسی سے کچھ کہنا کہ بھائی میرا یہ کام آپ کر دیجئے, آپ کر سکتے ہیں, ایک دفعہ کہنا جائز ہے, دوسری مرتبہ یاد دلا دینا کہ شاید بھول گئے, وہ بھی جائز ہے, تیسری مرتبہ کہنا شرک ہو جائے گا, اور اس میں الہاؤ زاری کرنا اور خوشامدیں کرنا اور گڑ گڑانا, یہ تو شرک ہے. تم نے یہ سمجھا ہے کہ تمہارا کام یہی کر سکتا ہے, کام کرنے والا تو اللہ ہے. لا فاعل فی الحقیقت ولا مؤثر الا اللہ. حضور نے فرمایا کہ اگر تمہیں جوتا باندھنے کا تسمہ درکار ہو تب بھی اللہ سے مانگو, کسی کے سامنے سوال کا جو ہاتھ جو ہے وہ دراز نہ کرو. اللہ نے تمہیں ایک عزت نفس دی ہے, اس عزت نفس کو دھیلا نہ بناؤ, کسی کے سامنے جو ہے اپنا ہاتھ پھیلا دینا, اپنی عزت نفس جو ہے اس کو ختم کر دینا ہے, مت مانگو کسی سے کچھ. لیکن یہ کہ ٹھیک ہے دنیا میں کام چلتا ہے. حضور کا شکی شان تو یہ تھی کہ اگر آپ سواری پر ہوتے تھے اور آپ کی چھڑی گر گئی تو سواری کو بٹھا کے اسے اتر کر چھڑی خود اٹھاتے تھے, آپ کسی اپنے ساتھی سے یہ نہیں کہتے تھے کہ میری چھڑی پکڑا دو مجھے. آپ کی تو غیرت کا عالم جو ہے وہ بہت بلند تھا, بہت بلند تھا, بہت بلند تھا. لیکن دنیا میں عام طریقے سے یہ کہ ٹھیک ہے بھائی آپ ایک کام ہے آپ کر سکتے ہیں, یہ کر دیجیے, اس نے کہہ دیا ٹھیک ہے میں کروں گا, پھر بھول گیا یا کچھ اور ہوا,
دوسری مرتبہ یاد دہانی کرا دی، تیسری مرتبہ جو ہے انہوں نے کہا کہ پھر اس میں شرک کی بو آنے لگتی ہے کہ معلوم ہوتا ہے کہ آپ نے سمجھا ہے کہ اسی کو اختیار حاصل ہے، یہی مقتدر ہے، اسی کو آپ کا کام کرنے کا جو ہے وہ پوری قوت اور قدرت حاصل ہے، اور یہ چیز جو ہے یہ شرک کی بو اس میں سے آنی شروع ہو جاتی ہے۔ لیکن یہ ہے معاملہ سارا جو اسباب عادیہ کے تحت، اس سے ماورا آپ کسی کو نہیں پکار سکتے۔ میں معذرت کے ساتھ عرض کروں گا اگر کسی کے جذبات کو ٹھیس پہنچے، آپ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کو نہیں پکار سکتے، محمد الرسول اللہ کو نہیں پکار سکتے۔ اور واقعہ یہ ہے کہ محمد الرسول اللہ کو تو پکارا بھی نہیں جاتا، پکارتے لوگ ہیں زیادہ حضرت علی کو، یا علی مدد۔ شرک دیکھیے، سب سے بات نقطے کی بتا دوں آپ کو، فرشتے کو تو ہم مانتے ہیں نا، حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی روح ہے یا نہیں ہے، سنتی ہے نہیں ہے، حاضر ہے کہ نہیں ہے، ناظر ہے کہ نہیں ہے، سو اختلاف ہو جائیں گے، اختلافات کی جو گنجائش ہے نا۔ فرشتہ ہے یا نہیں ہے، وہ تو فرشتہ تو ہے، آپ کے دونوں کندھوں پہ بیٹھا ہوا ہے، کرامن کاتبین ہے کہ نہیں ہے، یرسل علیکم حفظہ، آپ کے جو باڈی گارڈ اللہ فرشتہ نہیں بھیجتا، لیکن آپ فرشتے سے بھی نہیں کہہ سکتے کہ میرا یہ کام کرو۔ فرشتے کے وجود پہ تو کوئی شک نہیں ہے، یا جبرائیل میرا یہ کام کرو، قطر نہیں، غلط، شرک۔ لا تدعو مع اللہ احدا، اللہ کے سوا پکارنا کسی کو نہیں ہے، دعا کسی سے نہیں ہے، استغاثہ کسی کا نہیں ہے، استعانت کسی سے نہیں ہے، استمداد کسی سے نہیں ہے، استنصار کسی سے نہیں ہے سوائے اللہ کے۔ یہ ہے شرک فی العبادت کی چوتھی بحث۔ پانچویں، عبادت کی اللہ کے ہاں قبولیت کی شرط لازم ہے اخلاص۔ اخلاص نہیں ہے تو عبادت قبول نہیں ہے۔ اخلاص کی ضد کیا ہے؟ ریا۔ ریا کہتے ہیں دکھاوا، دکھانے کے لیے کام کرنا۔ سمعہ، سنانے کے لیے، لوگوں کو سنانے کے لیے کہ یہ کام میں نے کیا ہے تاکہ لوگ سن لیں، لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ ہم، یہ تو بہت ہی اللہ تعالیٰ کے جو ہیں بڑے پہنچے ہوئے آدمی ہیں۔ اس کے ضمن میں اب آپ ایک پہلے حدیث سن لیجئے، مسند احمد ابن حنبل کی ہے اور مشکات کے حوالے سے، باب الریا و سمع، مشکات کا جو ہے اس میں یہ حدیث موجود ہے۔ حضور فرماتے ہیں من صلى یرائی فقد اشرک، ومن صام یرائی فقد اشرک، ومن تصدق یرائی فقد اشرک۔ جو نماز پڑھتا ہے دکھاوے کے لیے وہ شرک کر چکا۔ یہ کر چکا کا ترجمہ کیوں کر رہا ہوں؟ اس لیے کہ فعل مضارع ہو تو اس میں اندیشہ ہوتا ہے کہ کام ہو رہا ہے نہیں ہو رہا ہے، پورا ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے۔ کر چکا، کوئی شک ہی نہیں، وہ اس شرک کا ارتکاب کر چکا۔ یہ جو انگریزی میں پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس، آئی ہیو ڈن اٹ، ہی ہیز ڈن اٹ، یہ وہ ہے قد اشرکا، وہ شرک کر چکا، شرک میں ملوث ہو چکا، جس نے دکھاوے کے لیے نماز پڑھی، جس نے دکھاوے کے لیے روزہ رکھا اس نے شرک کیا، وہ شرک کر چکا، جس نے دکھاوے کے لیے صدقہ کیا وہ شرک کر چکا۔ یہ ہے، نوٹ کیجئے، یہ جب تک کہ یہ اخلاص فی العبادت نہیں ہے، صرف اللہ کے لیے، کسی کو دکھانا نہ ہو۔ میں نے بالکل شروع میں آپ کو ایک حدیث سنائی تھی کہ حضور نے فرمایا اگر تم نماز پڑھ رہے ہو اور جب تم یہ محسوس کرو کہ کوئی تمہیں دیکھ رہا ہے تو سجدہ طویل کر دو، تو یہ شرک خفی ہے۔ آپ نماز پڑھ رہے تھے اپنے مگر، فرض کیجئے آپ کا سجدہ جو ہے 10 سیکنڈ کا تھا، لیکن آپ کو محسوس ہوا کوئی آپ کو دیکھ رہا ہے، someone is watching you، اب آپ نے جو ہے وہ سجدہ 15 سیکنڈ کا کر دیا۔ اس ایک سجدے کے دو مسجود ہو گئے، 10 سیکنڈ کا سجدہ تو آپ نے اللہ کے لیے کیا، یہ باقی 5 سیکنڈ کا سجدہ کس کے لیے کیا؟ جس کو آپ دکھا رہے ہیں وہ آپ کا مسجود ہے۔ یہ شرک، شرک خفی۔ اس لیے ابتدا میں جو میں نے کہا تھا، کچھ شرک جلی ہوتے ہیں، کچھ شرک خفی ہوتے ہیں، اس شرک کو کون دیکھے گا؟
یہ تو آپ خود ہی متنبہ ہو جائیں تو ہو جائے، اس کو کوئی اور تو نہ اس کے اوپر حکم لگا سکتا ہے نہ کوئی فتویٰ لگا سکتا ہے۔ اب وہ حدیث بھی یاد کیجئے جو میں سنا چکا ہوں شروع میں آپ کو، کہ یہ جو شرک ہے خفی، شرک خفی کا پہچاننا اتنا مشکل ہے جتنا کسی انتہائی تاریک رات میں سیاہ پتھر پر سیاہ چیونٹی کو چلتے ہوئے دیکھنا مشکل ہے، اتنا ہی شرک، یہ شرک خفی کا پہچاننا مشکل ہے۔ رات تاریک اندھیری رات اور اس میں سیاہ پتھر کے اوپر سیاہ جو ہے چیونٹی چل رہی ہے، اس کا دیکھنا کتنا مشکل ہوگا۔ اس حوالے سے نوٹ کر دیجئے، قرآن مجید میں تین مقامات پر یہ بات واضح کی گئی ہے کہ جو بھی نیکیاں، جو بھی خیر کے کام، جو بھی عبادت خداوندی کے کام لوگوں کو دکھاوے کے لیے کیے جائیں تو ان کی مثال کیا ہے؟ سورہ ابراہیم میں فرمایا مثل الذین کفروا بربہم اعمالہم کا رماد اشتدت بہ الریح فی یوم عاصف، یہ جو نیکیاں لے کر آئیں گے، ریاکاری والی نیکیاں اور دکھاوے والی نیکیاں اور سمع والی نیکیاں ڈھیر کے ڈھیر ہوں گے، لیکن ان کی مثال ایسی ہوگی کہ جیسے راکھ کا ایک ڈھیر ہو اور ایک تیز ہوا چلے اور اس پوری راکھ کو بکھیر کے رکھ دے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہوگی اللہ کے یہاں۔ سورہ نور میں فرمایا والذین کفروا اعمالہم کسراب بقیعۃ یحسبہ الظمآن ماء، جو لوگ ایمان حقیقی سے، حقیقی ایمان سے محروم ہیں اور نیکیوں کو کام کر رہے ہیں، ان کی یہ نیکیاں جو ہے سراب کے مانند ہیں، جنہیں پیاسا سمجھتا ہے کہ پانی ہے، حقیقت میں پانی نہیں ہوتا، قیامت کے دن آ کر کھل جائے گا کوئی نیکی نہیں۔ سورہ فرقان میں فرمایا وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا، وہ جو بڑے بڑے اعمال لے کر آئیں گے، ہم آئیں گے اور ٹھوکر لگائیں گے اور اس کو ہوا میں تحلیل کر دیں گے، اس لیے کہ ان اعمال کے پیچھے اخلاص نہیں ہوگا، اگر خلوص نہیں ہے تو کوئی عبادت اللہ کے یہاں قبول نہیں۔ یہ میں نے پانچ عنوانات کے تحت شرک فی العبادت اور توحید فی العبادت کے لیے کچھ فارمولے آپ کو ایک گوش گزار کر دیے ہیں، ان کو استعمال کیجئے، ان کے حوالے سے بات سمجھیے اور پھر اس کو اختیار کیجئے، اللہ تعالیٰ اس کی ہمت دے، توفیق دے۔ اب دیکھیے، یہ ایک بات تو واضح ہو گئی میرے اس بیان سے جو میں نے شروع میں کہا تھا کہ ہمارا دین دین توحید ہے اور توحید کی ضد شرک ہے۔ ہمارے دین میں خیر، نیکی، بھلائی، نظریے کی ہو، عقیدے کی ہو، خیال کی ہو، یا عمل کی ہو، اخلاق کی ہو، یہ سب توحید ہی کی شاخیں ہیں، شجرہ طیبہ توحید کا اسی کے برگ و بار ہے۔ کوئی نیکی، کوئی خیر، کوئی بھلائی، خیال کی، عقیدے کی، نظریے کی، عمل کی، اخلاق کی، یہ سب توحید، اور شر اور برائی اور گمراہی، وہ عمل کی ہو، عقیدے کی ہو، خیالات کی ہو، نظریات کی ہو، وہ سب کی سب شرک ہی کی شاخیں ہیں۔ لیکن اب ایک سوال پیدا ہوتا ہے، اس کا جواب دے کے اپنی گفتگو ختم کروں گا۔ میری گفتگو سے تو معلوم ہوا کہ ہر گناہ شرک ہے، پھر یہ جو سورہ نساء میں دو مرتبہ فرمایا کہ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اللہ تعالیٰ اس کو تو نہیں بخشے گا کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے، اس سے کمتر گناہ جو بھی ہوگا جس کے لیے چاہے گا بخش دے گا، تو پھر وہ کمتر گناہ کون سے؟ سوال حقیقی ہے یا نہیں؟ آپ لوگوں کا ذہن ادھر گیا یا نہیں گیا؟ جانا چاہیے تھا۔ جواب کیا ہے؟ یہ کام اگر غیر شعوری طور پر ہو رہا ہو، تعمد نہ ہو، ارادے کے ساتھ نہ ہو، نظریے کے تحت نہ ہو، اس کو حق سمجھتے ہوئے نہ ہو، تو وہ گناہ رہے گا اور اس سے توبہ کرنے سے اللہ تعالیٰ اس کو معاف فرما دے گا، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بغیر توبہ کے بھی معاف کر دے۔ لیکن اگر یہ مستقل ہو، نظریے سے متعلق ہو، جان بوجھ کر کیا گیا ہو، عمدن کیا گیا ہو، تو پھر یہ شرک ہے۔ اس فرق کو ذہن میں رکھیں گے تو پھر وہ آیت سمجھ میں آئے گی، ان اللہ لا یغفر یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ ہمیں ہر نوع اور ہر شکل اور ہر صورت کے شرک سے محفوظ رکھے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات۔